سبحان الله سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. ان اولياء الله مرحبا اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ونحن على ذلك من الشاهدين. سبحان الله الحمد لله رب العالمين. مرحبا مرحبا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ نورانی صاحب اور بابا نیازی صاحب دونوں ٹور پہ آئے, ان کا تعارف کرایا گیا. سبحان اللہ. وہ میرا ایک ساتھی تھا, اس کو ایم اے کی تیاری میں کرا رہا تھا, ادبیت میں خاصی اس کی دسترس تھی. اس نے اتنا اٹھا کے تعارف کرایا کہ بابا نیازی اٹھے تو کہنے کے نورانی میاں آئندہ تقریر کریں گے تعارف ان سے نہیں کروانا. اتنا روب پڑ جاتا ہے کہ بات ہی نہیں ہو سکتی. سبحان اللہ. حاجی محمد فاروق صاحب چشتی اللہ ان کو سلام رکھے, ان کے بیان میں وہ انبوہ الفاظ ہے, سبحان وہ برجستگی وہ پختگی چلتا ہوا اسلوب ہے, آپ کی عطا ہے, آپ کی عطا ہے. اس میں شامل ہو کر کے اس کو پرے پرواز عطا کرتی ہے. بولنے والے پر درو خواب خواب پڑ جاتا ہے. یہ آپ کی عطا ہے ساری, آپ کا کرم ہے. سبحان اللہ خدمت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت غوث ثقلین رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات پر سبحان تقریر کرنی ہے. سبحان اللہ. کسی شخص کا نام تو شخص کے قرآن میں نہیں لیا نہیں. اللہ اکبر. کیٹیگری وائز قسم کے طور پر اس کا ذکر کیا ہے. تو پھر بندہ قرآن مجید کی وہ آیت پڑھتا ہے جو اس قسم کے لوگوں سے تعلق رکھتی ہے. سبحان اللہ. کتنے بڑے بڑے بزرگ گزرے ہیں, ان کا نام قرآن مجید میں نہیں ہے. اللہ صرف ایک حضرت زید کا نام ہے. آہا آہا. کسی صحابی کا نام نہیں ہے. اللہ حضرت صدیق رضی اللہ عنہ کا ذکر ہے, نام ان کا بھی نہیں ہے. اللہ اکبر. ظاہر ہے آپ میں سے کسی مخلص مسلمان کے بارے میں مجھے گفتگو کرنی پڑے تو میں قرآن مجید کی کوئی ایسی آیت تلاش کروں گا جس میں ایک مخلص مسلمان کا ذکر ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. ولایت کی بحث ہے تو ولایت کے شہنشاہ کا ذکر کرتے وقت میں کہاں سے تلاش کروں گا؟ سبحان اللہ. وہ کیٹیگری تلاش کرنی پڑے گی. جس وقت آپ لفظ ولایت کا نام لیں, غوث پاک کا نام نہ لیں, تو اس کا مفہوم متبادل کیا ہے؟ غوث پاک. واہ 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 واہ. سلم منتق کی ایک کتاب ہے جس میں حقیقی پر گفتگو آئی ہے. سبحان اللہ. کہ معنی کی تین قسمیں, ایک تضمنی, ایک التزامی اور ایک مطابقی. معنی مطابقی کو معنی اصلیہ کہا جاتا ہے. کہتا ہے اس کی دو شرطیں ہیں, اب تبادل والاحراؤ علی القرینہ. جب نام لو تو سب سے پہلے دور کے ذہن اس کی طرف جائے.
اور کوئی کرینہ کوئی علامت ایسی نہ ہو جو اس معنی سے روکے, تو وہ معنی اصلی ہوتا ہے. سبحان اللہ. جیسے کہ ہمارے حسین کرام نے کہا آل کا لفظ, آل البیت کا لفظ جب استعمال کرو تو مفہوم متبادل اس کا اسماء حسین علی اور فاطمہ سید الانبیاء ہے. سبحان اللہ. کوئی کرینہ شارفہ بھی موجود ہے جیسے روکے. اس لیے مانا اصلی یہ ہوئے کہ پنجر پاک آل بیت ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اسی طرح جب ولایت کا نام لو تو اس پاک خود بخود بلینڈ ہے. متبادل ولایت کا جو ہے وہ کس پر صادق آتا ہے؟ غوث پاک پر. مرحبا, مرحبا. اور کوئی اس سے روکنے والا کرینہ نہیں. قیامت تک جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں, قادری ہیں, چشمی ہیں, نقشبندی ہیں, زوربندی ہیں, شادمی ہے, بدوی ہے, زنجانی ہے, بھارتی ہے, ستاریاں ہیں, درکاویہ, دندراویہ ہے, کورویہ ہے, ملامتیہ ہے. ان میں سے کسی ولی کا بھی ذکر کرو, آج یہ پڑھ لو آپ تقریر کرو. سبحان اللہ. اس سے ہمارا یہ اعتراض کسی کے بارے میں نہیں ہوگا کہ یہ فلاں نقشبندی ہے. نقشبندی, قادری, چشتی یہ علاقوں اور گاؤں کے نام ہیں, پہچان کے لیے رکھے ہیں. اللہ اکبر. اللہ نہ چشتی ہے, نہ قادری ہے, نہ نقشبندی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. حضرت غوث الثقلین رضی اللہ عنہ کے بارے میں گفتگو کرنی ہے. غوث الثقلین ایک نجیب الطرفین سید ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. نجیب الطرفین سادات کی بولی میں استعمال ہوتا ہے ایک ایسے سید کے لیے جس کی ماں بھی سیدانی ہو, باپ بھی سید ہو. وہ نجیب الطرفین ہے. پہلا نجیب الطرفین سید جو ہے امت مسلمہ میں وہ سید عبداللہ محض ہے, جو آپ کا بھی میرا بھی اور جتنے گیلانی ہیں سب کا دادا ہے. سبحان اللہ. سید عبداللہ محض, سبحان اللہ. ہماری سادہ سیدہ فاطمہ کبرا ہے, سبحان اللہ, کا امام حسین نے پڑھا تھا. سبحان اللہ. بیٹیوں کے درمیان بٹھایا, سبحان اللہ, جناب سکینہ اور جناب فاطمہ کبرا. واہ. کل عالم میں سب سے زیادہ قریب کی جو مشابہت تھی خاتون جنت کے ساتھ فاطمہ کبرا کو. سبحان اللہ. انہوں نے فرمایا کہ بتا ان میں سے کس کے ساتھ تیرا نکاح کروں. آہا, ان کا میری کیا مجال ہے. واہ, سبحان اللہ. شیخ کی موجودگی میں اپنا انتخاب بدلاؤں. واہ, آپ کا غلام جس کے ساتھ آپ. اللہ, اللہ اکبر. آپ نے کہا کہ یہ فاطمہ کبرا کی مشابہت جناب سیدہ عالمین کے ساتھ سب سے زیادہ ہے, اس لیے میری نگاہوں میں میرے خاندان سے میں سب سے زیادہ معزز انسان یہ میری بیٹی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. ان سے پیدا ہوئے تھے سید عبداللہ محض. میں کہتے ہیں خالص ہوں کہ وہ سید جس میں کسی غیر سید کا دخل نہیں. یہ بہت پہلے دن سے بات چلی آ رہی ہے کہ سادات کے خاندان کے لوگ جہاں مکمل طور پر دونوں طرف سے سیادت موجود ہو اس کے برابر دوسرے کو نہیں سمجھتے. یہ بات پہلی مرتبہ سادات کی زبان پر کب آئی ہے؟ سترواں سال ہجرت ہے, دور فاروقی ہے. سبحان اللہ. اور کئی ہفتے نماز استسقاء پڑھی جاتی رہی, بارش نہ ہوئی, لوگ ازردہ ہو کے آئے. ان کا سرکار کے صحابی ہو, خلیفے ہو, اشعار مشرا ہو, یار کتنے ہفتے ہو گئے عبادت کرتے کرتے, دعا مانگتے مانگتے, اللہ اکبر, ابھی تک بارش نہیں. تمہارے پاس کوئی ذریعہ نہیں آتا جو آپ کو منوا لے. ان کا کل ان شاء اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے دعا کر نعرہ حیدری حضور مفکر اسلام. سبحان اللہ. ابن حجر المقی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب سوائے ملک سوائے 76 میں لکھا ہے. کیونکہ میں مولوی برادری کا آدمی نہیں ہوں, اس لیے مولویوں کے ہاتھ لگ جاؤں تو پھر وہ مجھے معاف کوئی نہیں کرتا. کوئی کرپے کوئی شاہ صاحب نماز پڑھانے سے نہیں اٹھے آئے تو یاد میں رہے ویسے.